نبی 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 امام الانبیاء علی مقام کی آیا تی ساتھ دے علائے دین دے آیا تی ہمیں گرائے پٹ غلام کی ایمو جو عرض رو مدینے دے ویندڑ خیر نصاب جنے ونی ادب سان آقا جے در اگیا کو ڈڑا بنی مدینے دے ویندڑ خیر نصاب جنے ونی ادب سان آقا جے در اگیا کو ڈڑا بنی گجی میں پاندڑو بجی پر جائے جو مجھے سہنے نبی علیہ السلام کے مہنجو عرضڑو مہنجو عرضڑو مدینے میں کجو امام الانبیاء علی مقام کے آیا تی ساتھ دے علائے دین دے حیاتی ہمیں گرائے بٹ غلام کے نبی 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 بیٹھا مہربانی کر کا بچن جے محابے اما فاطمہ حسین حسن جے محابے بیٹھا مہربانی کر کا بچن جے محابے اما فاطمہ حسین حسن جے محابے ایہو پیغامڑو ونی پہنچائے جو خدا جے واسطے خیر الانام کے ای مہنجو عرضڑو ای مہنجو عرضڑو مدینے میں کجو امام الانبیاء علی مقام کے آیا تی ساتھ دے علائے دین دے مولا ٹھاہے موکیو محبت نسا ملاقات جو بگی دو غندو غاس کمیں سجی سجی رات جو مولا ٹھاہے موکیو محبت نسا ملاقات جو بگی دو غندو غاس کمیں سجی سجی رات جو گجی میں باندھڑو بجی پر جائے جا مجھے سہنے نبی علیہ السلام کے ہی مہنجو عرضڑو ہی مہنجو عرضڑو مدینے میں کجو امام الانبیاء علی مقام کے آیا تی ساتھ دے علائے دین دے حیاتی ہمیں گرائے بٹ غلام کے نبی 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 منی میں دمکھنے جوگی ننیا پو وسار جو لکھو تم دکھن جو کاغذ سجن کے دکھار جو منی میں دمکھنے جوگی ننیا پو وسار جو لکھو تم دکھن جو کاغذ سجن کے دکھار جو سندن خدمت اندر کرے پیشی نظر اوتے پڑھ جو انہی مہنجے بیان کے ای مہنجو عرضڑو ای مہنجو عرضڑو مدینے میں کجو امام الانبیاء علی مقام کے آیا تی ساتھ دے علائے دین دے
حياتي امين غلامي فتو غلام نبي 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 ن